अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ आमिना आज़मत और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। सियासी गहमा गहमी जो है गर्मी अरूज पर पहुंची हुई है। इमरान खान साहब कहते हैं कि असम्बलियाँ तहलील कर दी जाएंगी। चौधरी बरादरान भी ट्वीट्स करते हैं कि तहलील कर दी जाएंगी। जो ही इमरान खान का हुक्म हुआ, जो ही ऑर्डर हुआ। अभी मेरे साथ मौजूद है तर्जुमान पंजाब हुकूमत मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा। इन्हीं से पूछते हैं कि ये सब क्या चल रहा है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हो आमना? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। मैम सबसे पहले ये बताइएगा कि चौधरी बरादरान का जो रवैया है मोना सिलाही साहब का, वो ख़ास तौर पे पीटीआई के कारकुनान को कुछ समझ नहीं आ रहा। वो सोच रहे हैं कि चौधरी बरादरान जो है वो इमरान खान से एंड टाइम पे आके दगा कर देंगे। नहीं, मैं ये मैसेज देना चाहती हूँ अपने तमाम कारकुनान को, और जो ज़ाहिर परेशान होते हैं हमारे वोटर एंड सपोर्टर, बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। देखें, चौधरी परवेज़ इलाही साहब का जो मेन डिसीजन है कि खान साहब ने असम्बलियाँ कब तहलील करनी है, वो उन्होंने खान साहब पे छोड़ दिया है। भले वो आज करें, भले वो कल करें, भले वो जिस दिन, जिस डेट पे, जिस टाइम पे करें। अब इशू इसमें यह है, जो हमारे वर्कर्स थोड़ा सा दिल बर्दाश्ता हो जाते हैं, उनको अपने दिल बड़े करने चाहिए। जो PMLQ है वो एक अलग जमात है। उन्होंने हमारे साथ इत्तेहाद बना के हुकूमत बनाई है, उन्होंने हमारी पार्टी ज्वाइन नहीं की, लिहाजा वो वर्ड टू वर्ड हमारे बयानिए के पाबंद नहीं है कि जो स्टांस खान साहब का है, मेरा है, हमारे वोटर एंड सपोर्टर का है, पार्टी कारकुनान का है, वो भी हो। मुख्तलिफ सिचुएशंस के ऊपर, मुख्तलिफ इंडिविजुअल्स के ऊपर जो राय है वो फ़र्क हो सकती है, एंड इट्स क्वाइट नेचुरल कि एक शख्स या एक सिचुएशन जो हमें सूट नहीं करती, हमारे साथ उसने बुरा किया, अगर उनके साथ वो ठीक है तो हमें उससे कोई, खान साहब को कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाय द वे, एक बात। दूसरी बात, जो बड़ा फ़ैसला है, जो सबसे इम्पोर्टेंट फ़ैसला है, वो ये है कि हम इत्तेहादी हैं, हमारी कोalition गवर्नमेंट है। जिस मोमेंट चेयरमैन PTI जनाब इमरान खान साहब चाहेंगे, चौधरी साहब एक मिनट के लिए भी नहीं सोचेंगे। तो ये बहुत बड़ी बात है, जबकि जितने प्रेशर्स हैं या जिस तरह से उनको अप्रोच किया जा रहा है, वट एवर, उन्होंने जो एक मेन डिसीजन ली है वो हमारे साथ ली है। दूसरी जो सबसे अहम बात है, जो लोगों को समझने की ज़रूरत है, दे आर वेरी सेंसिबल पोलिटिकली, और पोलिटिकली वो अपने साथ या अपने आने वाली फ्यूचर जनरेशन के साथ क्यों ज़्यादती करेंगे। इस वक्त सबसे जो सूटेबल पार्टी उनकी अगली फ्यूचर पॉलिटिक्स के लिए बनती है वो भी PTI है। तो वो तो इसलिए हमारे साथ ना सिर्फ वो थे, वो अब भी हैं और आगे भी इंशाल्लाह रहेंगे। अच्छा, तो मतलब अब जो आपके वोटर्स हैं, सपोर्टर्स हैं, उनको खुश हो जाना चाहिए। असेंबलियां होता क्या है, होता ये है, देखो मीडिया जो है इस वक्त, वो मीडिया जो प्रोपेगेंडा मीडिया, नॉट ऑल, वो चाय की प्याली में तूफान ले आते हैं। वो एक किसी की हुई स्टेट के ऊपर इतने प्रोग्राम्स करते हैं कि वो हैमर करते हैं कि ये देखें जी। इसी से अंदाज़ा लगाओ कि अगर PMLN इनके चौधरी साहब के ख़िलाफ़ कोई बात करे तो समझें कि चौधरी साहब फिर हमारे साथ हैं, उनके साथ नहीं है। अता तारण ने जो गुस्से में बातें की कि जी ये देखें हमें भड़काने के लिए ये तो आपके साथ ये कर रहे थे, वो कर रहे थे, वॉट एवर ही सेड, इट मीन्स टेक्निकली अगर आप अक्ल से सोचें, इसका मतलब ये है कि चौधरी साहब अब उनकी बातों में नहीं आ रहे और वो PTI के साथ खड़े हैं, इसीलिए तो वो उन्हें बुरा भला कह रहे हैं। और सोचो PTI वालों, अगर वो भी उनको बुरा भला कह रहे हैं और हम भी कहना शुरू कर दें, कितनी ज्यादती की बात है। सो बी केयरफुल एंड बी सेंसिबल, नंबर 1। बाकी 100% चीज़ें, जब आप इत्तेहादी जो हुकूमत होते हैं ना, तो कुछ लोगों ने अपनी मर्ज़ी भी करनी होती है कुछ, लेकिन जो बड़ा फ़ैसला है जिससे सारी चीज़ें जिसके ऊपर डिपेंड करती हैं, वो अगर उसमें हमारे साथ है तो बाकी सारी चीज़ें छोटी है और सेकेंडरी हैं, इसको ऐसे समझें। अच्छा, खान साहब के हवाले से अब लोग जो हैं वो तशवीश में भी मुब्तला हो रहे हैं कि असम्बलियाँ तोड़ने का ऐलान काफ़ी पहले से हो चुका है, तो अभी तक उस पर अमल नहीं हो रहा। क्या इस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई वादा होने जा रहा है या किसी न्यू बात का है इदराक होने वाला है? उसको ऐसे लें कि चेयरमैन साहब ने असम्बलियाँ तहलील करने का ऐलान किया था, डेट एंड टाइम का नहीं किया था। तो चेयरमैन के हिसाब से अभी उनकी टाइमिंग ठीक जा रही है। अच्छा, लोगों को ये लगता है कि अब जब ऐलान किया तो अभी के अभी तोड़ दें। सियासत में ऐसे नहीं होता, आपने अपनी सारी चीज़ों को देखना होता है, आपने इस फैसले के बाद उसके असरात को देखना होता है। तो वो तो बेहतर चेयरमैन साहब ही समझते हैं कि मौजू टाइम क्या होगा, डेट कौन सी होगी, दिन कौन सा होगा। तो हमें उनके ऊपर भरोसा होना चाहिए। अल्लाह का शुक्र है, वक्त ने यह साबित किया कि जो फ़ैसले जिनके ऊपर
پارٹی کے کچھ لوگوں کی بھی ریزرویشن تھی کہ آلدو پیپل آر لوئل ود ہم، لیکن کچھ لوگ سوچتے تھے پہلے کہ فلاں فیصلہ ٹھیک نہیں، اگر ایسے کر لے تو ایسے ہوتا، ٹھیک ہے. اس میں بھی اللہ نے ثابت کیا، وقت نے ثابت کیا کہ خان صاحب کا ہر فیصلہ الحمدللہ ٹھیک تھا. یعنی کہ انہوں نے اپنے نظریات کے اوپر، بڑی چیزوں کے اوپر کمپرومائز نہیں کیا. گورنمنٹ کو انہوں نے اگر گئی ہے تو ٹھیک ہے، لیکن خان صاحب جو وقت کا تعین، ڈیٹ کا تعین وہ کریں گے. اس لیے کسی کو پینک میں جانے کی یا بہت زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اپنے لیڈر کے اوپر بھروسہ رکھیں. اچھا، سی ایم صاحب نے آپ کو ایک شو کاز نوٹس جاری کیا تھا، اس کا کیا بنا ہے؟ وہ تو اتنا پرانا ہو گیا، ہم جاننا چاہتے ہیں. نہیں، اس کا کچھ بھی نہیں بنا. وہ اس کو میں نے کافی پہلے بھی آپ سے، آپ کی طرح کے بچوں نے پوچھا تو میں نے اس کا یہی جواب دیا کہ دیکھیں اس پہ بھی پارٹی اور لوگوں کا بڑا ری ایکشن تھا، لوگ بڑا اپسیٹ ہوئے کہ یہ کیا ہو گیا. اور اس پہ میں نے پھر سب کو یہ کہا کہ دیکھیں میں گورنمنٹ پنجاب کی ترجمان ہوں، ساتھ میرا جو نوٹیفیکیشن ہے میں سی ایم صاحب کی بھی ترجمان ہوں. تو اگر سی ایم صاحب ایک سٹانس لے رہے ہیں کسی ایک چیز کے اوپر اور میں بالکل اس کے اپوزٹ بات کر رہی ہوں تو ان کا شو کاز ہی بنتا ہے. تو اس لیے میں نے ان کی بات کو، یعنی کہ آفیشلی اگر دیکھا جائے تو ہی واز رائٹ، اور میں اگر دیکھوں نظریاتی طور پر تو آئی واز کریکٹ اینڈ آئی واز رائٹ. میرا یہ اوریجنل، میری پارٹی کا میرا یہ سٹانس ہے. تو اس لیے وہ کچھ بھی نہیں، آل از ویل. اب الحمدللہ سب ٹھیک ہے، سب اچھا ہے. چلیں جی، اللہ تعالیٰ ٹھیک ہی رکھے. اینڈ پہ سوال کرنا چاہوں گی، سلمان شہباز پہ بڑے آگ بگولا ہوئے ہیں، وہ میڈیا پہ بولی جا رہے ہیں، کیا کہنا چاہتی ہوں اس کے حوالے سے؟ وہ ہے نا، ایک پنجابی کا محاورہ ہے کہ چورو چکا چودھری. تو اگلا فقرہ میں نہیں بولتی. تو جس دور میں ہم جی رہے ہیں نا، اس میں چورو چکا چودھری تو ڈیش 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 رن پردان، ٹھیک ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس والی سچویشن کے اوپر یہ فٹ بیٹھتی ہے سٹوری کہ یہ دیکھو کہ ذات کے چور، کرپٹ، قبضہ مافیا، ہر طرح کی برائی ان میں جو ثابت ہو گئی. اور ہم اس کی دیکھو NRO2 کے بعد ان کی ہمتیں دیکھو کہ ہم آپ کو سپیس نہیں دیں گے. گدھے، تم سے سپیس مانگی کس نے ہے؟ فرینکلی سپیکنگ آپ سے کون سپیس مانگ رہا ہے؟ سپیس انشاءاللہ میرا اللہ تم پہ تنگ کرے گا اور عوام کرے گی. ٹائم تو آنے دو، الیکشن کراؤ نا. اپنے ابو جی کو کہو نا کہ جلدی جلدی ابو جی الیکشن کراؤ. NRO ٹھیک ہے، آپ کو مل گیا پلیٹ میں رکھ کے، ٹھیک ہے. اور آپ لوگوں نے پھر یہ، میں سلیمان شہباز، ابھی جو آپ اچھل کود کر رہے تھے نا اپنے ابا کی طرح مائک کے آگے، جب وقت آیا نا تو پھر آپ نے کسی اور ملک میں پائے جانا ہے. رات کے اندھیرے میں پتہ چلنا ہے کہ بکسے لے کے، سوٹ کیس لے کے، جو کہ آپ کی خاندانی ٹریڈ مارک ہے. یہ خاندان کا جو اوریجنل ٹیگ بنتا ہے نا، ایک بزدل اور بگوڑے بھاگتے ہیں سچویشن سے، فیس کرنے کی ان میں ہمت ہی نہیں. چھوٹے ہیں، جھوٹے ہیں، ان کو پتہ ہے نا کہ ہم نے کیا ہوا کیا ہے. ہم نہیں بھاگے نا، گولیاں کھائی ہیں نا، کھڑے ہیں نا ادھر. مطلب خالی اگر میں اپنے کیسز دیکھوں، میرے پہ 7 تھے نا دہشت گردی کے کیسز، 11 ٹوٹل FIR تھیں. ہم تو کہیں نہیں بھاگے، نہ ہمارا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوا. تو آپ لوگوں کے بیٹا سافٹ ویئر بھی اپڈیٹ آپ کے ہی ہوتے ہیں. آپ کا ٹویٹر اکاؤنٹ آپ کی باجی کا کبھی بند ہو جاتا تھا، کبھی چلتا تھا، ٹھیک ہے. بوٹ پالش بھی آپ ہی کرتے ہیں، ڈگی میں بھی آپ ہی بیٹھتے ہیں. ہم تو کھڑے ہیں. میرے اللہ نے چاہا، عوام نے چاہا تو ہمیں سپیس وہ دے دیں گے. نہیں چاہا تو یہ ہمارا کوئی کاروبار نہیں ہے آپ لوگوں کی طرح. خان صاحب یہاں سے نا وہ پیسے انہوں نے ٹھیکوں سے نہیں کمانے. جو رینکنگ میں پاکستان کا ماشاءاللہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل میں پولیس کے بعد ٹھیکیداری کیوں آئی ہے؟ کیونکہ آپ لوگ لوٹ مار کر کے، کمیشنز کے پیسے چوری کر کے، اور باہر آپ جائیدادیں بناتے ہو. لیکن میں آپ کو سلمان ایک بات بتاتی چلوں، سپیس آپ کو نہیں ملے گی. جاؤ تم دنیا کے جس مرضی ملک میں جاؤ، ایون فیلڈز کو چھوڑ کے تم جون سا مرضی فارم ہاؤس لے لو. لوگوں نے، اب آپ کو لگا کہ لوگوں کے گلوں میں اتنی ہمت اور طاقت نہیں ہوگی کہ فارم ہاؤس میں دور آپ بیٹھے ہوں گے تو آوازیں نہیں آئیں گی. اگلوں نے پہلے ہی لاؤڈ سپیکر لے لی ہیں لنڈن میں. سو یہ جو آپ نے حرام کی دولت کو انجوائے کرنا ہے نا ریسٹورنٹس کے اندر، ٹھیک ہے، ادھر تو ہم نہیں ہے نا لنڈن میں. دنیا کے جس ملک میں بھی جاؤ گے،
آپ ریسٹورنٹ میں میرے اور آپ کے چوری کیے ہوئے ٹیکس کے پیسے سے کھانا کھاؤ گے, لوگ آپ کو آپ کی اوقات بتاتے ہیں, اسپیس آپ کو نہیں مل رہی. یہ اتنے جھوٹے لوگ ہیں, یہ جو بات ان کے لیے ہوتی ہے نا فٹ بیٹھتی ہے, یہ اگلوں پہ ڈال دیتے ہیں. عمران خان پہ ڈالنے لگے. ایگزیکٹلی. سوچو بگوڑے خاندان سے بگوڑی خود, وہ جو بھاگ گئی, یہ کہتی تھی مجھے کوئی پلیٹ میں بھی رکھ کے دے گا نا پاسپورٹ تو میں کہوں گی لے جاؤ. اس کے بعد کہتی میری چھوٹی سی سرجری اینڈ شی لیفٹ. اور وہ کیا کہتی تھی, عمران خان میں تمہیں بھاگنے نہیں دوں گی. اب سوچو خود کدھر بیٹھی ہے. یہ حال ہے ان کا. بھائی سپیس تو تم لوگوں کو نہیں مل رہی. دنیا مخلوق آپ کی جدھر جاتے ہو لانتے تو آپ لوگوں پہ اوپر ڈالتے ہوئے آپ کا پیچھا کرتی ہے. اور بائی دا وے ویسے ہنسی کی بات بھی ہے, ایٹ اے لائٹر نوٹ, عمران خان صاحب کو ان سے سپیس لینے کی ضرورت ہے. مطلب آپ کیا پدی کا شوربہ. ابھی ایک دن میں آیا ہے تو ابا جی پھولوں کے ہار ڈال رہے تھے, یہ ہار ذرا باہر نکلو نا, عوام آپ کو دیکھو کون سے والے ہار ڈالتی ہے. سو وی آر ناٹ انٹرسٹیڈ ٹو ٹیک اینی اسپیس فرام یو بائی دا وے. تھینک یو سو مچ, آپ نے ٹائم دیا. اسی کے ساتھ میں چاہتی ہوں آپ سب سے اجازت, اور کیسے لگی آپ کا ویڈیو کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اللہ حافظ.